अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, आज हमारा मौजू है दोज़ख यानी हेल। तो इस सिलसिले में आज हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, दोज़ख जो है ये एक मकान है कि इस क़हार जब्बार के जलालो कहर का मज़हर है। जिस तरह उसकी रहमत व नेमत की इंतहा नहीं कि इंसानी ख़यालात व तसव्वुरात जहाँ तक पहुँचें वो एक शम्मा है, यानी एक ज़र्रा है। इंसान की सोच और फहम और इदराक वहाँ तक कभी पहुँच ही नहीं सकता जो अल्लाह जल्ला शानुहु की अज़मत, शान और किबरियाई है। उसकी बेशुमार नेमतों से, इसी तरह उसके ग़ज़ब कहर की कोई हद नहीं। यानी अल्लाह जल्ला शानुहु जितना रहीम व करीम है उतना क़हार और जब्बार भी है कि हर वो तकलीफ़ व अज़ियत के इदराक की जाए, यानी जिसके बारे में सोचा जाए, एक अदना हिस्सा है, बहुत मामूली हिस्सा है उसके बे इंतहा अज़ाब का। कुरान मजीद व अहादीस में जो उसकी सख्तियाँ मज़कूर हैं, यानी ज़िक्र की गई हैं, उनमें से कुछ अजमालन बयान करता हूँ, यानी मुख्तसरन बयान करता हूँ कि मुसलमान देखें और उससे पनाह मांगे और उन आमाल से बचें जिनकी जज़ा जहन्नम है। नाज़रीन मोहतरम, हदीस शरीफ में है कि जो बंदा जहन्नम से पनाह मांगता है, जहन्नम भी कहता है ए अल्लाह, ये मुझसे पनाह मांगता है, तू इसको पनाह दे। कुरान मजीद में बकसरत यानी बहुत मर्तबा, बहुत जगह इरशाद हुआ कि जहन्नम से बचो, दोज़ख से डरो। हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमको सिखाने के लिए कसरत के साथ उससे यानी इस जहन्नम से पनाह मांगते। जहन्नम के शरारे यानी फूल जो हैं ऊंचे ऊंचे महलों की बराबर उड़ेंगे, गोया जर्द ऊंटों की कतार के पैहम आते रहेंगे, यानी मुसलसल बरसते रहेंगे। आदमी और पत्थर इसका ईंधन है। ये जो दुनिया की आग है, उस आग के 70 जुज़ों में से एक जुज़ है, यानी उसके 70 हिस्सों में से गोया एक हिस्सा है जिसको सबसे कम दर्जा का अजाब होगा। उसे आग की जूतियाँ पहना दी जाएंगी, जिससे उसका दिमाग ऐसा खौलेगा जैसे तांबे की पतीली खौलती है। अस्तग़फिरुल्लाह। वो समझेगा कि सबसे ज़्यादा अजाब उस पर हो रहा है, हालांकि उस पर सबसे हल्का है। सबसे हल्के दर्जे का जिस पर अजाब होगा, उससे अल्लाह अज़्ज़ा वजल पूछेगा कि अगर सारी ज़मीन तेरी हो जाए तो क्या इस अजाब से बचने के लिए तू सब फ़िदिया में दे देगा? अर्ज़ करेगा हाँ। फरमाएगा कि जब तू पुश्ते आदम में था तो हमने इससे बहुत आसान चीज़ का हुक्म दिया था कि कुफ्र न करना, मगर तू न माना। जहन्नम की आग 1000 बरस तक धुकाई गई, यानी जलाई गई, यहाँ तक कि सुर्ख हो गई। फिर 1000 बरस और धुकाई गई, यहाँ तक कि सफ़ेद हो गई। फिर 1000 बरस और धुकाई गई,
کہ سیاہ ہو گئی تو اب نری سیاہ ہے جس میں روشنی کا نام نہیں۔ جبریل امین علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قسم کھا کر عرض کی کہ اگر جہنم سے سوئی کے ناکے کی برابر کھول دی جائے تو تمام زمین والے سب کے سب اس کی گرمی سے مر جائیں، اور قسم کھا کر کہا کہ اگر جہنم کا کوئی داروغہ اہل دنیا پر ظاہر ہو تو زمین کے رہنے والے کل کے کل اس کی ہیبت یعنی اس کی دہشت سے مر جائیں، اور بقسم بیان کیا کہ اگر جہنمیوں کی زنجیر کی ایک کڑی دنیا کے پہاڑوں پر رکھ دی جائے تو کانپنے لگیں اور انہیں قرار نہ ہو، یہاں تک کہ نیچے کی زمین تک دھنس جائیں۔ یہ دنیا کی آگ جس کی گرمی اور تیزی سے کون واقف نہیں کہ بعض موسم میں تو اس کے قریب جانا شاق ہوتا ہے، پھر بھی یہ آگ خدا سے دعا کرتی ہے کہ اسے جہنم میں پھر نہ لے جائے، مگر تعجب ہے انسان سے کہ جہنم میں جانے کا کام کرتا ہے اور اس آگ سے نہیں ڈرتا جس سے آگ بھی ڈرتی اور پناہ مانگتی ہے۔ دوزخ کی گہرائی کو خدا ہی جانے کہ کتنی گہری ہے۔ ناظرین گرامی، حدیث شریف میں ہے کہ اگر پتھر کی چٹان جہنم کے کنارے سے اس میں پھینکی جائے تو 70 برس میں بھی تہ تک نہ پہنچے گی، اور اگر انسان کے سر پر ابر سیسا کا گولا اگر انسان کے سر برابر سیسا کا گولا آسمان سے زمین کو پھینکا جائے تو رات آنے سے پہلے زمین تک پہنچ جائے گا، حالانکہ یہ 500 برس کی راہ ہے۔ پھر اس میں مختلف طبقات اور وادیاں اور کنویں ہیں۔ بعض وادیاں ایسی ہیں کہ جہنم بھی ہر روز 70 مرتبہ یا زیادہ ان سے پناہ مانگتا ہے۔ یہ خود اس مکان کی حالت ہے۔ اگر اس میں اور کچھ عذاب نہ ہوتا تو یہی کیا کم تھا، مگر کفار کی سرزنش کے لیے اور طرح طرح کے عذاب مہیا کیے۔ لوہے کے ایسے بھاری گرزوں سے فرشتے ماریں گے کہ اگر کوئی گرز زمین پر رکھ دیا جائے تو تمام جن و انس مل کر یعنی جمع ہو کر اس کو اٹھا نہیں سکتے۔ بختی اونٹ کی گردن برابر بچھو اور اللہ جانے کس قدر بڑے سانپ کہ اگر ایک مرتبہ کاٹ لیں تو اس کی سوزش و درد بے چینی 1000 برس تک رہے۔ تیل کی جلی ہوئی تلچھٹ کی مثل سخت کھولتا پانی پینے کو دیا جائے گا کہ منہ کے قریب ہوتے ہی اس کی تیزی سے چہرے کی کھال گر جائے گی، سر پر گرم پانی بہایا جائے گا، جہنمیوں کے بدن سے جو پیپ بہے گی وہ پلائی جائے گی، خاردار تھوہر کھانے کو دیا جائے گا۔ وہ ایسا ہوگا کہ اگر اس کا ایک قطرہ دنیا میں آئے تو اس کی سوزش اور بدبو تمام اہل دنیا کی معیشت تباہ کر دے اور وہ گلے میں جا کر پھندا ڈالے گا۔ اس کے اتارنے کے لیے پانی مانگیں گے، ان کو وہ کھولتا پانی دیا جائے گا کہ منہ کے قریب آتے ہی منہ کی ساری کھال گل کر اس میں گر پڑے گی اور پیٹ میں جاتے ہی آنتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا اور وہ شوربے کی طرح بہہ کر قدموں کی طرف نکلیں گی۔ پیاس اس بلا کی ہوگی کہ اس پانی پر ایسے گریں گے جیسے تونس کے مارے ہوئے اونٹ۔ پھر کفار جان سے عاجز آ کر باہم مشورہ کر کے مالک علیہ الصلوۃ والسلام داروغہ جہنم کو پکاریں گے۔ تو ناظرین، آج کے بیان کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ریکارڈنگ جو ہے یہ پسند آئی ہوگی اور آپ اسے شیئر بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ بھی کریں گے۔ تو ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے اس بیان میں کوئی کمی کوتاہی اگر رہ گئی ہے تو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے معاف فرما کر
اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ تو ناظرین، اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔